سب سے پہلے میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر اس کا ثواب ان تمام مسلمانوں کو پہنچا دیں جو آج تک دنیا فانی سے جا چکے ہیں۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آتا ہے اور عرض کرتا ہے، اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے رات کو ٹھیک سے نیند نہیں آتی، رات کو سو نہیں پاتا، اور جب صبح اٹھتا ہوں تو پورے جسم میں درد رہتا ہے اور وہ درد بڑھتا رہتا ہے۔ جب وہ اپنا حال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیان کر چکا تو انہوں نے اس شخص سے فرمایا کہ اے شخص، اگر تم رات کو پانی پیتے ہو تو پینا چھوڑ دو، کیونکہ ایسا کرنا صحت کے لیے انتہائی نامناسب ہے، اور رات کو پانی پینے سے جسم میں ایسا درد شروع ہو جاتا ہے، اگر اللہ پاک اسے شفا دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں، ورنہ اس کا علاج ناممکن ہے۔ دوستو، پانی جسم کے لیے ایک بہت عام چیز ہے۔ ہم جب مناسب مقدار میں پانی نہیں پیتے ہمارے جسم سے پانی خشک ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اکثر رات کے وقت ہمیں پانی کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، اور رات کو نیند سے اٹھ کر پانی پیتے ہیں، لیکن جدید میڈیکل سائنس نے رات کے وقت پانی پینے سے منع کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ بستر پر جانے سے قبل پانی کا استعمال نیند کو متاثر کرتی ہے، اور اس عادت کے نتیجے میں رات کو بیت الخلاء کے لیے بار بار اٹھنا پڑتا ہے، اور جب انسان گرم بستر سے ایک دم واش روم جاتا ہے تو جسم ٹھنڈا پڑ جاتا ہے، جو صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ اور دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ اس کا تعلق گردوں کے ساتھ ہے۔ آپ سب جانتے ہوں گے کہ رات کو گردے اپنے کام میں بہت آہستہ ہو جاتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ کچھ افراد صبح اٹھنے پر چہرے اور ہاتھوں پر سوجن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ رات کو سونے سے قبل پانی پینا ایسے افراد کے لیے مسئلہ بڑھا سکتا ہے۔ اور تیسری بڑی وجہ، اگر آپ سونے سے پہلے پانی پیتے ہیں تو یہ آپ کی نیند میں مداخلت کا سبب بنتا ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے پانی کی طرح نیند بھی ایک اہم چیز ہے، اور میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ 6 سے 8 گھنٹے کی نیند ہماری زندگی میں ایک اہم تبدیلی لا سکتی ہے۔ سائنس کے مطابق وہ لوگ جو کم سوتے ہیں اور وہ لوگ جو زیادہ نیند لیتے ہیں، ان کا وزن بڑھنے کے خطرات بڑھ جاتے ہیں۔ اخواتین و حضرات، اسی طرح کھڑے ہو کر پانی پینا اخلاقیات کے خلاف سمجھا جاتا ہے، اور اسی حوالے سے ماہرین بھی بہت سے مشورے دے رہے ہیں۔ ہربل ماہرین کے مطابق کھڑے ہو کر پانی پینے سے نہ صرف ہماری سانس میں کھچاؤ پیدا ہوتا ہے، بلکہ کھڑے ہو کر پانی پینے سے آپ کے پسینے کی رفتار بھی تیز ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے جوڑوں کو نقصان پہنچتا ہے۔ ماہرین کے مطابق جس طریقے سے ہم آہستہ آہستہ کھانا کھاتے ہیں، اسی طرح پانی بھی آرام آرام سے پینا چاہیے، اور بیٹھ کر اور آہستہ آہستہ پینا چاہیے۔ جلدی جلدی پانی پینے سے جسم میں آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، جس سے دل اور پھیپھڑوں کے نقصانات پیدا ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے ماہرین ہمیں اپنی صحت کا خیال رکھتے ہوئے بیٹھ کر سکون سے پانی پینے کا مشورہ دیتے ہیں۔ جب ہم کھڑے ہو کر پانی پیتے ہیں تو یہ معدے کی دیوار سے ٹکراتا ہے اور لہر کی شکل میں نیچے جاتا ہے۔ یہ لہر معدے کی دیوار کے ارد گرد موجود غذا اور غذائی نالی پر منفی اثرات مرتب کر سکتی ہیں۔ طویل مدت تک یہ مشق نظام غذا کے افعال کو متاثر کر سکتی ہے۔ اللہ ہمیں صحت مند زندگی عطا فرمائے۔ اچھی بات دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسلام کو دوسروں تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیں۔ جزاک اللہ۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے۔